अस्सलाम वालेकुम। आई होप यू आर डूइंग गुड। वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरा नाम है डॉक्टर बशीर सिद्दीकी और मैं यूएस में मुकीम हूँ। संडे का दिन है, आज ज़बरदस्त वेदर है, बाहर बैठा हूँ मैं। आप बताएं कैसा चल रहा है सब। अगर आप डिप्रेस हैं और सोच रहे हैं कि यार कैसे निकलना है पाकिस्तान से बाहर, तो आज की वीडियो में मैं आपको एक और तरीका बताऊँगा जिसके ज़रिए आप पाकिस्तान से बाहर जा सकते हैं। सो लेट्स गेट राइट इनटू इट। तो आज की वीडियो में पीएचडी के हवाले से मैं बात करूँगा, लेकिन ये थोड़ा सा डिफरेंट है कंपेयर टू द जॉब और पीएचडी पोजीशन यू सी ऑनलाइन। बहुत सारी जॉब्स जो हैं वो एडवर्टाइज्ड होती हैं, राइट। आप देखते हैं कि भाई लिंक्डइन है या जो यूनिवर्सिटीज़ की वेबसाइट्स हैं वहाँ पे ओपन पोजीशन ऑलरेडी पोस्टेड है और आप उस पर अप्लाई करते हैं। तो ये तो एक तरीका है, लेकिन इसके अलावा बहुत सारी ऐसी पोजीशंस हैं जो अनअनाउंस्ड होती हैं। तो आप उन पोजीशंस को कैसे टारगेट कर सकते हैं, What is the way to approach those positions, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। देखें, जिस तरह मैं हमेशा कहता हूँ, पाकिस्तान से बाहर जाने का सबसे जो आसान तरीका है वो है स्टडीज़। लेकिन स्टडीज़ में क्या होता है, आपको वहाँ जाके पढ़ाई करनी पड़ती है और आपको शुरू में मसले होते हैं पैसों के हवाले से कि भाई ख़र्चा कैसे निकलेगा और वहाँ पे जो लिविंग एक्सपेंस है वो किस तरह बेयर होगा। लेकिन अगर मैं पीएचडी की बात करूं तो आपको पता है यूरोप में, नॉर्थ अमेरिका में, इवन मिडिल ईस्ट में आजकल पीएचडी जो है बहुत पॉपुलर है। वहाँ पे अगर आप पीएचडी करते हैं तो मुफ्त में होती है, आपको कोई फ़ी पे नहीं करनी और साथ में आपको मंथली स्टाइपेंड मिलता है या सैलरी मिलती है या रिसर्च ग्रांट मिलता है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि यार पीएचडी भी पढ़ाई है, बल्कि पीएचडी तो और भी बड़ा सर दर्द है, तो भाई मैं आपको बताता चलूँ, पीएचडी को पढ़ाई के तौर पे मत लो। पीएचडी जो है इज़ जस्ट लाइक अ फुल टाइम जॉब। और अगर पीएचडी की जॉब जो है, अगर आप उसका मवाजना बाकी जॉब से करें तो मेरे ख्याल से पीएचडी की जॉब आसान है, फ्लेक्सिबल है, बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। अब अगर ऑफिस में काम करते हो तो सुबह जाओगे शाम में आओगे, राइट। 8 घंटे तो काम करना ही है ना। तो पीएचडी में भी यही है, यू विल स्पेंड 8 आवर्स इन यूनिवर्सिटी और एनी रिसर्च ग्रुप, दैट्स इट। फ्लेक्सिबिलिटी ऐसी है कि भाई कभी घर से काम कर लोगे, कभी ज़्यादा काम कर लोगे तो नेक्स्ट डे जो है वो शॉर्ट हो जाएगा, ठीक है। अपनी मर्ज़ी से काम कर सकते हो, अपनी मर्ज़ी से जो है वो अपने जो शेड्यूल है उसे मैनेज कर सकते हो। ऑन टॉप ऑफ डैट, अगर घूमने फिरने के शौकीन हो तो भाई अपनी मर्ज़ी से जहाँ जाना चाहते हो वहाँ की अच्छी कॉन्फ्रेंस निकालो, पेपर पब्लिश करो, मुफ्त में जाओ, वहाँ पे घूमो फिरो, याशी करो, पेपर प्रेजेंट करो, वापस आओ। तो पीएचडी के और भी बहुत से बेनिफिट्स हैं, लेकिन बस आपको ब्रीफली मैं ये बताना चाहता था कि पीएचडी इज़ जस्ट लाइक अनदर जॉब। आज के ज़माने में नेटवर्किंग इज़ द ओनली वे टू गो फॉरवर्ड और नेटवर्किंग का बहुत इम्पैक्ट होता है। नेटवर्किंग के बड़े फ़वाइद हैं। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि भाई जो प्रोफेसर्स होते हैं या ऐसा कोई भी बंदा जिसके पास रिसर्च की फंडिंग है, उसे कैसे अप्रोच करना है या उन पोजीशंस को कैसे टारगेट करना है जो अनअनाउंस्ड है। ये बहुत पॉपुलर तरीका है और बहुत सारे मेरे दोस्त यार हैं जो इस तरीके से बाहर गए हैं पीएचडी के लिए, इवन मास्टर्स के लिए। अगर मैं अपनी बात करूं तो आपको बताता चलूं, पाकिस्तान से जब मैं निकल रहा था 2008 में, तो सबसे जो पहली स्कॉलरशिप मैंने हासिल की थी साउथ कोरिया में, और उसे हासिल करने के लिए मैंने वहाँ जो प्रोफेसर्स थे उनको अप्रोच किया था। यानी जो स्कॉलरशिप मुझे मिली थी वो अनअनाउंस्ड थी, वो पब्लिश नहीं थी। तो मैंने क्या किया, मैंने देखा कौन सा प्रोफेसर है जो मेरे एरिया में काम कर रहा है, उसको अप्रोच किया, उसके साथ जो है वो कन्वर्सेशन हुई एंड देन लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, उसने मुझे अपने लैब में काम करने की जो है वो ऑफ़र दे दी कि भाई तुम मास्टर्स के लिए आ जाओ, तुम्हारी फ़ीस वेव हो जाएगी और हम तुम्हें मंथली जो है वो $400 उस ज़माने में स्टाइपेंड देंगे। तो कहने का मकसद ये है कि आप भी उन प्रोफेसर्स को अप्रोच कर सकते हैं और उनसे पूछ सकते हैं कि भाई अगर उनके पास फंडिंग है या नहीं। अगर आप ऑलरेडी मास्टर्स हैं, पीएचडी में आपका इंटरेस्ट है, जो आपको ओपन पोजीशंस नज़र आ रही हैं उनमें आप अप्लाई करें फॉर श्योर। लेकिन ऑन द अदर हैंड आप इन प्रोफेसर्स को भी अप्रोच करें जिनके पास फंडिंग हो सकती है, और फंडिंग होने की सूरत में दे विल डेफिनेटली कंसिडर यू। तो इसमें करना क्या है, ये तरीका कैसे काम करता है। तो सबसे पहले आपको देखना है कि भाई आपकी फील्ड क्या है और किस फील्ड में आप आगे रिसर्च करना चाहते हैं। उसके बाद आपने डिसाइड करना है कि आप कहाँ पीएचडी करने के ख्वाहिशमंद हैं। आप साउथ कोरिया जाना चाहते हैं, आप यूरोप जाना चाहते हैं, आप नॉर्थ अमेरिका जाना चाहते हैं।
اس کے بعد آپ نے دیکھنا ہے کہ کن یونیورسٹیز میں آپ کی فیلڈ میں ریسرچ ہو رہی ہے، کہاں پہ ان ڈومینس میں ریسرچ ہو رہی ہے جو آپ کا ڈومین ہے یا جس میں آپ کا انٹرسٹ ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس ریسرچ گروپ، آپ دیکھیں گے ہر یونیورسٹیز میں مختلف ڈپارٹمنٹس ہیں اور ان ڈپارٹمنٹس میں مختلف ریسرچ گروپس ہوتے ہیں۔ اگر کوئی ایسا گروپ ہے جو آپ کی ڈومین میں ریسرچ کر رہا ہے، ان کا ایک پورا فل فلیج جو ہے وہ پیج ہوگا، اس پہ آپ کو جانا ہے اور آپ نے دیکھنا ہے کہ بھائی کون جو ہے وہ ریسرچ کا لیڈر ہے، کتنے لوگ اس ریسرچ گروپ میں کام کر رہے ہیں، کس طرح کے کرنٹ پروجیکٹس جو ہیں وہ ان کے پاس ہیں، ساری ڈیٹیل آپ کو مل جائے گی۔ وہ باضابطہ طور پہ ساری چیزیں جو ہیں وہ بتاتے ہیں کہ بھائی فلانا پروجیکٹ جو ہے وہ چل رہا ہے ہمارے پاس، اور لیٹ سے یہ یورپین پروجیکٹ ہے یا اس کی فنڈنگ جو ہے وہ سرکار کی طرف سے آئی ہے، اور یہ نیشنل پروجیکٹ ہے اور اس میں ہمارے یہ بندے کام کر رہے ہیں، اس کا ایم یہ ہے، اتنی فنڈنگ ہے۔ اس کے علاوہ آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ بھائی اس جو ریسرچ گروپ ہے ان میں کون سی پبلیکیشنز جو ہیں وہ ریسنٹلی ہوئی ہیں، تو اس سے بہت اچھا آپ کو آئیڈیا مل جائے گا کہ بھائی یہ ریسرچ گروپ کس ڈومین میں کام کر رہا ہے۔ اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ آپ کا جو انٹرسٹ ہے ریسرچ کا وہ میچ کر رہا ہے، یہ وہی گروپ ہے جہاں آپ کام کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے بعد آپ دیکھیں کہ بھائی جو پروفیسرز ہیں، ایسوسیٹ پروفیسرز ہیں، لیڈر ہیں، وہ کون ہیں، اور اس کے بعد انہیں آپ نے ایک کمپریہنسو ای میل لکھنی ہے۔ اس میں بتانا ہے کہ بھائی آپ کون ہیں، آپ کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، آپ کا کیا انٹرسٹ ہے، اگر آپ کی پبلیکیشنز ہیں تو وہ کس طرح کی ہیں، اور پھر اپنے ایکسپیرینس کو وہ جو کر رہے ہیں اپنے ریسرچ میں اس سے ریلیٹ کرنا ہے۔ انہیں بتانا ہے کہ بھائی میں نے آپ کے پیج پہ وزٹ کیا اور یہ جو فلانا پروجیکٹس ہے اس میں میرا کافی انٹرسٹ ہے، واٹ یو گائز آر ٹرائنگ ٹو ڈو از سم تھنگ آئی ہیو اے اسٹرانگ انٹرسٹ، اور similar to that I have done in my past. You can see my publications. It really correlates to what you are doing. اور میں آپ کے ساتھ یا اس ڈومین میں پی ایچ ڈی کرنا چاہتا ہوں۔ آئی ایم لوکنگ فار فنڈنگ، اگر آپ کے پاس کوئی اپرچونیٹی ہے تو مجھے بتائیں۔ آئی ایم ہائیلی انٹرسٹڈ ٹو پرسیو مائی پی ایچ ڈی ود یور گروپ ایٹسیٹرا۔ بہت سے لوگ سمجھتے ہیں یار آج کے زمانے میں اس طرح اپروچ کرنے سے کیا فائدہ، اگر ان کے پاس فنڈنگ ہے تو وہ پبلش کر دیں گے، تو ایسا نہیں ہوتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ سم ٹائمس دیکھیں، اگر تو جاب ان کے پاس ہے، فنڈنگ آ چکی ہے، وہ جاب پوسٹ کر دیں گے، لیکن اگر فنڈنگ نہیں ہے، فنڈنگ آنے والی ہے، رائٹ، آپ اپلائی کرتے ہیں ریسرچ گرانٹس کے لیے، اس میں ٹائم لگتا ہے، تو پروفیسر جو ہیں یا جو ریسرچ کا جو لیڈر ہے، مینیجر ہے، اسے پتہ ہے کہ میرے پاس آج فنڈنگ نہیں ہے، لیکن لیٹ سے 2 مہینے کے بعد میرے پاس فنڈنگ آنے والی ہے، تو دے آر آلویز لوکنگ فار دا پوٹینشیل کینڈیڈیٹ۔ اگر آپ اپروچ کرتے ہیں، آپ کی وہ سی وی دیکھے گا، آف کورس آپ کے پیپرس ہیں انہیں دیکھے گا، اگر اسے لگتا ہے کہ بھائی یہ بندہ کام کا ہے تو آپ سے کیا کہے گا؟ فنڈنگ ہوگی تو بتا دے گا، فنڈنگ نہیں ہے تو یہ بتا دے گا آپ کو ایٹ لیسٹ کہ بھائی فنڈنگ آنے والی ہے اینڈ لکس لائک اے رائٹ کینڈیڈیٹ فار می، تو ہم جو ہے وہ کام کر سکتے ہیں۔ اگر اپروچ نہیں کرو گے تو یہ بھی پتہ نہیں چلے گا کہ بھائی فنڈنگ آنے والی ہے، رائٹ، تو اپروچ کرنے سے فائدہ ہی ہوگا، نقصان نہیں ہوگا۔ اپروچ کرنے والا طریقہ جو ہے وہ 100% کام کرتا ہے۔ میں فن لینڈ آ گیا، میں کوریا نہیں گیا، ساؤتھ کوریا میں نہیں گیا، ڈیو ٹو واٹ ایور ریزن فن لینڈ آ گیا، ماسٹرز کیا، پی ایچ ڈی کی، ماسٹرز کے بعد میں پی ایچ ڈی کی تلاش میں تھا، دین آئی واز اسٹل فالوئنگ دا سیم پروسیجر۔ میں دنیا جہان کے پروفیسر سے رابطہ کرتا تھا، ان کو اپروچ کرتا تھا، انہیں بتاتا تھا کہ بھائی میں انٹرسٹڈ ہوں، اور مجھے ماسٹرز کے بعد بھی پی ایچ ڈی کے لیے بہت ساری جگہوں سے جو ہے وہ رسپانس آیا۔ فرانس میں مجھے پی ایچ ڈی ملی بھی، ایکول بہت مشہور یونیورسٹی ہے پیرس میں، لیکن میں وہاں نہیں گیا کیونکہ مجھے فن لینڈ میں ہی فنڈنگ مل گئی تھی یا پی ایچ ڈی مل گئی تھی، تو میں فن لینڈ سے باہر نہیں نکلا۔ دا پوائنٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو میک از دیٹ دس ریئلی ورکس۔ کن ممالک میں یہ بہت کامن ہے یا کہاں پہ آپ کو اپروچ کرنا چاہیے؟ تو ساؤتھ کوریا ہیز بین دا ٹاپ کنٹری، وہاں پہ اس طرح سے بہت ساری سکسیز اسٹوریز ہیں جو میں جانتا ہوں۔ آپ ساؤتھ کوریا ٹرائی کر سکتے ہیں، چائنا بہت پاپولر ہے، آپ چائنا کوشش کریں۔ اس کے علاوہ یورپ میں جرمنی بہت پاپولر ہے، اٹلی ہے، فن لینڈ ہے، سویڈن ہے، ان ممالک کو آپ ٹارگیٹ کریں۔ اگر آپ یو ایس آنا چاہتے ہیں تو یہاں بھی یہ بہت پاپولر ہے۔
کمپریہنسو لیٹر کیسے لکھنا ہے اس حوالے سے گوگل پہ بہت ساری جو ہے اگزامپل مل جائیں گی. اگر مجھے کبھی موقع ملا تو ویڈیو بنانے کی کوشش کروں گا. آل رائٹ, تو یہ بریفلی آپ کو پی ایچ ڈی کے حوالے سے بتانا تھا کہ بھائی پبلشڈ پوزیشنس آر ناٹ دا اونلی پوزیشنس. یو کین آلویز اپروچ ڈفرنٹ پروفیسرس اینڈ آسک دیم اباؤٹ اینی اپرچونیٹی دے مائٹ ہیو. تو بس اٹھ جاؤ ابھی فوراً اور گوگل پہ اپنی مرضی کی یونیورسٹیز تلاش کرو, ان کے ریسرچ گروپ پہ جاؤ, پیج پہ وزٹ کرو, اور اگر کوئی پروفیسر آپ کو ملتا ہے ان سے رابطہ کرو, اپروچ کرو, اپلائی کرو. آئی ہوپ یہ ویڈیو آپ کے لیے یوزفل ہوگی. لائک کریں, سبسکرائب کریں فار مور کانٹینٹس. آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ایپیسوڈ میں کسی اور انٹرسٹنگ ٹاپک کے ساتھ. انٹل دین ہیو اے گریٹ ڈے.